بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہاں جی بھراو دوسرا میچ جڑا شروع ہو گیا تانوں کھلاڑی دا نام دسنے لگا خیر رکھی ٹھیک ہے استاد جی ادھر نیڑے آؤ تو بندے اپنے نال دا چھوڑو عبدالستار کھیلتا پیا محمد سلیم کھیلتا پیا جی عبدالستار دوسری سائڈ تے محمد سلیم کھیلتا پیا بالنگ کروانا فرحان بھائی نے ساڈے شرکے تے ٹھیک ہے دو بال پہ دو سکور ہو گیا بھائی دو بال پہ دو سکور ہو گیا دو بال پہ دو سکور عبدالستار سلیم بھائی کھیلتے پے نے جی اس ٹائم عبدالستار سلیم بھائی کھیلتے پے نے جی اس ٹائم دو بال چھ سات سکور ہو گیا دو بال سات سکور ہو گیا زبردست شاٹ تین بال آٹھ سکور ہو گیا جی فرحان بھائی اوور کرانے نوں زبردست شاٹ جی زبردست ایک رن لگا جی بال سے اٹھ رن نو رن ہو گیا جی زبردست شاٹ جی اوور ختم ہو گیا سارا گیارہ ہی ہے ایک اوور ختم ہو گیا جی گیارہ سکور ہو گیا ایک اوور ختم گیارہ سکور ہو گیا جی دوسرا اوور شروع ہو گیا جی دوسرا اوور شروع ہو گیا جی دوسرا اوور شروع ہو گیا جی سر جی کیڑا بندہ جی اوور کن کون جی اوور کن کون آیا تھا کی جی ماجد ماجد برا اوور کران آ گیا جی ماجد برا دی ایک دوسرے اوور دی پہلی بال ہو گئی جی گیارہ سکور ہو گیا جی بارہ رن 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 ہو گیا جی دو بال بارہ رن بندے تو بڑے مقدم لگی رہے یار بندے تو کیچ لگی ہے
ਹੋਇਆ ਸਰ ਜੀ زبردست کھلاڑی ہو زبردست بہت اچھے کھیلتے ہیں دونوں کھلاڑی کھلاڑی دونوں جڑے بہت زبردست کھیلتے ہیں زبردست پھر چھ لگ گیا سر بھائی سے کیچ چھوٹ گیا بہت ایزی کیچ تھا جو چھوٹ گیا چلو گیم ایسے ہوتا رہتا ہے مشکل نہیں ہے بندے نو جی اسٹم چانس مل گیا کیچ چھوٹ گیا تیسرے اوور کی لاسٹ بال باقی ہے صرف تیسرے اوور دی لاسٹ بالر لاسٹ بال کروانا پہ جی زبردست بال جی اوور ختم ہو گیا جی ختم ہو گیا جی اوور ختم ہو گیا جی اوور ختم ہو گیا
34 سكور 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 34